मुझे ऐसा लगता है कि नहीं, आपको सेपरेट रहना चाहिए, क्योंकि द मोर पीपल देयर आर द लेस प्राइवेसी यू हैव. सुख में दुख में आपके साथ कोई ना कोई हो, इट मेक्स अ ह्यूज डिफरेंस. میں امیجن کروں کہ میں اکیلے رہ رہی ہوں اور اکیلے بچے دیکھ رہی ہوں تو بہت مشکل لگتا ہے. آنیسٹلی آئی کین ناٹ ایون امیجن کہ اکیلے گھر میں دو بچوں کے ساتھ رہنا کیسا ہوتا ہوگا. اسپیس اور وہ جو پرائیویسی اور وہ والی ساری چیزیں ہوتی ہیں نا, یو فیل لائک نہیں یار میں اپنی مرضی سے رہ رہی ہوں, میں نے کوئی چیز پھینک دی ہے بس گری رہے, ون آئی فیل بیٹر میں اٹھا لوں گی. مطلب آپ کو کوئی جج کرنے والا نہیں ہے. مجھے سب سے زیادہ تو ہے نا ہم لوگوں کو سکون وہ اس چیز میں ہے. You can go anytime, anywhere. رات کے 3 بجے بھی آپ کا کہیں دل جا رہا ہے, پھر آپ پہلے بتاؤ سب کو ہم کہیں جا رہے ہیں یہ وہ, تو وہ اس طرح کی ذرا فریڈم تو بہت زیادہ ہے اور اٹس گڈ آئی تھنک. مطلب کہ اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ کا موڈ نہ ہو, جب وین یو وانٹ کمپنی, تو آپ جا بھی سکتے ہیں کیونکہ ہم سیم سٹی میں رہتے ہیں. آئی موسٹ آف دا ٹائم ٹریولنگ, تو ایک یہ ضرور اطمینان ہوتا ہے, ایک یہ ضرور تسلی ہوتی ہے کہ یار اوکے مائی وائف and kids are safe at home, there are other people along with it. کیونکہ آج کل یہ بھی نہیں ہے کہ آپ میڈز یا سرونٹس پہ آپ صرف آپ کا وہ رہ سکے. بہت سارے مطلب راؤنڈ اباؤٹ طریقے سے سننے کو مل جاتا ہے کہ وہ یہ کہہ رہا تھا فلاں بندہ, اور اسی طرح کی باتیں بہت ساری ہوتی ہیں. مطلب کہ ہمارے ڈائریکٹ ریلیشنز کو مسئلہ نہیں تھا, مطلب حمزہ کی کوئی امی کی کوئی کزن ہوئیں گی یا کوئی دور کا نا, مطلب ڈائریکٹ خالہ ماموں وغیرہ کو بھی نہیں ایشوز, مطلب وہ دور کے کوئی کزن وغیرہ پہ بھی کیا ضرورت تھی کرنے کی. کان بھرنے والا اس طرح سے کوئی ایلیمنٹ موجود نہیں ہے. اس طرح کے سوال آتے ہیں کبھی کبھار کہ ہی از دی اونلی سن, سو وائی ڈونٹ یو گائز ہیو اے پلیس آف یور اون, تو یعنی کہ تم لوگوں کو تو کوئی فائنینشیل ایشو یا اس ٹائپ کی تو کوئی چیز نہیں ہے. Spoil ہوتے ہیں دادا نانا, تھوڑے بہت ہوتے ہوں گے لیکن وہ سیکھتے بھی اس سے بہت ہیں. جو دادا دادی اور نانا نانی ہوتے ہیں وہ ڈانٹتے نہیں ہیں بچوں کو, تو بچوں کو لگتا ہے کہ ہم وی آر فری ٹو ڈو اینی تھنگ. کبھی کبھار اپنی اس عمر میں بھی دادوں سے یا نانا جی سے اپنی ڈانٹ کھا کر آتا ہے, آ کر شکایت لگانے کی کوشش کرتا ہے, لیکن ہمارا یہ ہے کہ ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ اچھا ابراہیم آپ نے کیا کیا تھا جو آپ کو ڈانٹ پٹی, تو ان دا لانگر رن اٹ از بیٹر فار ہیم. بہت ہی پروٹیکٹیو قسم کی مدرز ہوتی ہیں کہ نہیں میرے بچے کو یہ نہیں کہنا, ہمارے بچے کو وہ نہیں کہنا, آئی نو بیٹر. تو میرا یہ اسکول آف تھاٹ نہیں ہے بالکل بھی. دا جوائنٹ فیملی ریسپانسبلٹی ٹو دا سیپریٹ فیملیز, اس میں کہیں زیادہ ریسپانسبلٹی. آئی واز ریئلی سک آفٹر آئی ہیڈ مائی ڈاٹر, تو میں کافی عرصہ بیمار رہی تھی, تو تب اس سینیریو میں سوچتی ہوں کہ ہاں وین یو آر سک اینڈ وین یو آر لیونگ انڈیپینڈنٹلی تو تب تھوڑی چیزوں میں مسئلہ ہو جاتا ہے آپ کو. اور ایون رننگ جو ہے یعنی کہ بجلی, گیس, پانی, موٹر چلانا اور دن کے کتنے زیادہ ٹاسک ہوتے ہیں. اگر آپ کے پاس آپشن ہے اور آپ کے پیرنٹس کو اتنا مسئلہ نہیں ہے تو آپ ایک دفعہ ٹرائی کر کے دیکھ سکتے ہیں ان کے ساتھ رہنے کی اور الگ رہنے کی بھی. چیزیں ساری آپ کے اوپر آ جاتی ہیں, ہر چیز آپ نے خود لک آفٹر کرنی ہو جاتی ہے, وہ بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. تو ہر لحاظ سے پیرنٹس کا آپ کو فائدہ ہی ہے.